बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। नाज़रीन, एक तो बड़ी ख़बर है जो कि वाशिंगटन से आई है और ये हिला देने वाली ख़बर है इंडिया के लिए। मेरा ख्याल है कि इंडिया के जो सितारे हैं हिंदुस्तान के, वो काफ़ी ज़्यादा गर्दिश में हैं और उसकी वजह यह है कि प्रेसिडेंट ट्रंप, जो कि कहा जा रहा है कि मोदी साहब से बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं, वो पे दर पे हिंदुस्तान के बारे में 10 मई के बाद से जो है वो नाराज़ हैं और नाराज़गी का इजहार भी करते चले आ रहे हैं। 10 मई का हवाला मैं क्यों दे रही हूँ, अभी माइकल कुगलमैन जो कि एक बड़े नामवर तज्जिया निगार हैं अमेरिका से, उनका मैं ट्वीट देख रही थी और उन्होंने इसके अंदर कहा है कि जब से भारत ने, ख़ास करके वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इनकार किया है अमेरिका की तरफ से जो शमूलियत थी या उनकी मुदाखलत के बाद जो जंग रुकी थी और उनको क्रेडिट नहीं दिया, उसके ऊपर वो नाराज़ नज़र आते हैं। आज 25% मज़ीद टैरिफ हिंदुस्तान पे आयद कर दिया गया है। इससे पहले 25% आयद किया गया था। इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि रूस को से तेल जो है वो हिंदुस्तान ले रहा है बिलवास्ता और बराह रास्त, और अमेरिका जो कि उनका बहुत बड़ा ट्रेड पार्टनर है वो उसको बिल्कुल इग्नोर कर रहे हैं इस मामले में, उनकी बात नहीं सुन रहे हैं। अब 50% टैरिफ अगर किसी मुल्क के ऊपर आयद हो गया है तो वो इस वक्त दुनिया में सिर्फ अभी तक जो है वो भारत ही है, और भारत बहुत बड़ी मंडी है अमेरिका के लिए जो कि एक्सपोर्ट करता है। तो उनके ऊपर क्या होगा? राहुल गांधी ऑलरेडी बहुत ज़्यादा, उनके जो ट्वीट्स हैं वो आ रहे हैं, तनकीद कर रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि वो अपने जो बिज़नेस पार्टनर्स हैं उनकी तरफ, रूस के साथ जो उनकी डील है उसके हवाले से प्रेसिडेंट ट्रंप भी बता सकते हैं, और बहुत कुछ जो है वो तफसीली तौर पर हिंदुस्तान में इस वक्त जो है वो मोदी के ऊपर बात हो रही है और उनकी जो पॉलिसीज़ हैं उनके ऊपर भी उनको भी टारगेट किया जा रहा है। इसके ऊपर भी बात करेंगे। और साथ ही साथ आज DGISPR ने उनकी तरफ से बयान आया, और ये द इकोनॉमिस्ट जो कि बरतानवी जरीदा है उसमें जो आर्मी चीफ के हवाले से एक डिटेल आर्टिकल आया था, उसके बाद उसमें उन्होंने एक तो इस बात की तरदीद की कि फील्ड मार्शल जो है वो सदर बनना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि ऐसा कोई इरादा उनका नहीं है। और दूसरा उन्होंने ये कहा कि अगर भारत जो है वो हम पे अटैक करेगा, जब उनसे पूछा गया कि अगर वो अटैक करेगा तो आप क्या करेंगे, क्या जवाब देंगे, तो उन्होंने कहा कि हमारा जवाब मशरिक की तरफ से होगा। और उन्होंने कहा कि हम गहराई यानी अंदर जा के या गहराई तक जो है वो हमला करेंगे हिंदुस्तान के ऊपर। अब इसको इंटरप्रेट किया जा रहा था इंडिया के अंदर मुख्तलिफ मानों में कि बांग्लादेश से हमला पाकिस्तान करने का सोच रहा है, लेकिन इसकी बहुत अहमियत यूँ है कि पाकिस्तान के तर्जुमान पाक अफवाज हैं जनरल अहमद शरीफ साहब, उन्होंने ये कहा है कि मशरिक की तरफ से, तो इसका मतलब क्या है, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और साथ ही साथ अगर आप देखें कि इस वक्त हिंदुस्तान के अंदर ड्रोन टेक्नोलॉजी के ऊपर काम शुरू हो गया। आज ही मैं देख रही थी इंडियन एक्सप्रेस ने छापा है इसको कि किस तरह से जो इंडियन वॉरफेयर है उसके अंदर ड्रोन्स को कितनी अहमियत दी जा रही है, और उसके लिए स्पेशल बजट भी रखा गया है। और इसके अलावा ये भी कहा जा रहा है कि ये मंसूबे जो हैं वो जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए से जो इसका जो ड्रोन्स नेटवर्क वॉरफेयर है उसके हवाले से काम करेंगे। और इसको एक तरह से यूं भी देखा जा रहा है कि एक एडवेंचर जो है वो हिंदुस्तान पाकिस्तान के खिलाफ कर सकता है किसी नए हमले की सूरत में। ये याद रहे कि UN ने कुछ दिन पहले एक रिपोर्ट शाया की थी जो हमने अपने प्रोग्राम में आपके साथ शेयर की थी। उसमें उन्होंने वाज़ेह लफ्ज़ों में कहा था कि ये दहशतगर्दी का ख़तरा बढ़ रहा है इस रीजन के अंदर, और जंग का ख़तरा भी उसके साथ साथ बढ़ रहा है। और पाकिस्तान के मौक़िफ़ को तस्लीम किया गया था उस रिपोर्ट के अंदर कि BLA और TTP का क्या ताल्लुक है और TTP और TTA का क्या ताल्लुक है। सो उसमें भी भारत का जो मामला है उसके ऊपर भी बहुत अहम है बात करना। इस पर हम बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और साथ ही साथ सियासी मौजू है कि तहरीक इंसाफ ने कल एक कॉल दी थी, वो कॉल जो है वो कितनी कामयाब हुई है, कितनी नाकाम हुई है, लोग निकालने में क्यों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नाकाम रही है, अपोजिशन को इत्तेहाद क्यों नहीं बना पा रही है। और इसके साथ साथ ये कि अब नई बात है, नई कॉल आई है 14 अगस्त के हवाले से, तो 14 अगस्त ही क्यों, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। साथ ही साथ जो इस वक्त पाकिस्तान की सूरत हाल है, नाअहल जो हो रहे हैं अरकान कौमी असम्बली, उसमें अपोजिशन लीडर को आज रिलीफ मिला है, उनके खिलाफ मजीद कार्रवाई रोक दी गई है पेशावर हाई कोर्ट से। क्या मामला है, इन सारे मौज़ूआत पे बात करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद जनाब खुर्रम दस्तगीर खान साहब जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज सिंध का ताल्लुक है। हमारे साथ मौजूद हैं मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब, वाइस चेयरमैन हैं आईन तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन
जो मूवमेंट है उसके। और हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर सैयद मोहम्मद अली साहब, जिनसे हम थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे, और उमैर न्याज़ी साहब, बैरिस्टर उमैर न्याज़ी भी हमें ज्वाइन करेंगे, जो कि तहरीक इंसाफ के रुकने कौमी असम्बली हैं। तो पहले मैं डॉक्टर साहब आपकी तरफ आना चाहती हूँ। मैं जानना चाहती हूँ कि ये जो मशरिक से हमला करने की बात हुई है और इसको बहुत और तरह से इंटरप्रेट भी किया जा रहा है हिंदुस्तान में, क्या वाकई हिंदुस्तान जो है वो पाकिस्तान के ऊपर कोई एडवेंचर कर सकता है? और हम अगर अटैक करेंगे जवाबी, तो ये मशरिक से मुराद क्या है? बहुत शुक्रिया। देखिए, मैं समझता हूँ कि ये जिस कॉन्टेक्स्ट में DGISPR ने ये बयान दिया है, आपको याद होगा कि कुछ अर्सा कबल हमारे वफाकी वज़ीर दिफ़ा ने भी ये कहा था कि अगर हमने बुनियादुल मरसूस के ऑपरेशन के दौरान काफ़ी सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा किया, सब्र व ज़ब्त का मुज़ाहरा किया, हम इससे कहीं ज़्यादा बड़े पैमाने पे भारत में तबाही फैला सकते थे। लेकिन हमने, अगर मैं स्ट्रैटेजी की लैंग्वेज में कहूँ, तो हमने सिर्फ काउंटर फोर्स टारगेटिंग की है अपनी जवाबी कार्रवाई में। हमने काउंटर वैल्यू टारगेटिंग नहीं की है। अच्छा, इसका मतलब क्या है कि हमने सिर्फ उन फौजी अहदाफ और सलाहियतों और प्लेटफॉर्म्स को निशाना बनाया है जो जहां से पाकिस्तान के खिलाफ जाहरियत की गई थी, वो एयर बेसिस हों, वो मिसाइल साइट्स हों, या वो मिसाइल स्टोरेज साइट्स हों, या वो चौकियां और बेसिस हों जहां से पाकिस्तान पे हमला किया गया। डायरेक्टली हमने उन मिलिट्री अहदाफ, जिसको काउंटर फोर्स टारगेटिंग कहा जाता है, उनको बनाया है। लेकिन जिस तरह वजीर दिफा ने भी कुछ अर्सा पहले कहा कि मुस्तकबिल में अगर इस तरह की कोई गलती करने की दोबारा भारत ने कोशिश की, तो हम शायद इस सब्र ज़ब्त का मुज़ाहरा ना करें और हम काउंटर वैल्यू टारगेटिंग भी कंसिडर करें। अच्छा, काउंटर वैल्यू का मतलब ये है कि उनके वो तज़वीराती अहदाफ जो कि उनकी मईशत को, उनकी कौमी सलामती को और पूरी कौम की जो क्वालिटी ऑफ लाइफ जिस पर उसका दारोमदार होता है, उनको भी हम टारगेट करना कंसिडर कर सकते हैं। अगर हमने जो पेन है भारत के ऊपर, जो कॉस्ट है जारियत की, अगर मौजूदा जो कॉस्ट मई में इन्फ्लिक्ट की गई है से उनको समझने में कोई मुश्किल पेश आ रही है, तो हम उनकी समझ को बेहतर लाने के लिए इस कॉस्ट को बढ़ा सकते हैं। अच्छा, अब डीपर या ईस्टर्न या सदर्न टारगेट से मुराद ये है कि आप जानते हैं कि उनके मईशत के, उनके इंडस्ट्री के जो बड़े मराकज़ हैं, वो जनूब में या मशरिक में हैं, और वो सेंटर्स जो हैं जिस पे भारत की बढ़ती हुई तरक्की, खुशहाली और माशी तरक्की का दारोमदार है, ऐन मुमकिन है कि हम उनको भी टारगेट करें। ये एक बड़ा कैलकुलेटेड स्ट्रेटेजिक सिग्नल है, जिसका बुनियादी मकसद जो है हमारे कोई तौसी पसंदाना या जारहाना अज़ाइम नहीं है। इसका मकसद भारत को वार्न करना है कि बुनियादुल मरसूस में शायद हमने 10% सलाहियतों को अभी इस्तेमाल नहीं किया है और हमने सब्र व ज़ब्त का मुज़ाहरा किया है। लेकिन अगर आपको अभी भी इस सबक नहीं मिला, तो हम ज़्यादा कीमती और तकलीफ दे और परेशान कुन सबक सिखाने की अहलियत, इरादा और सलाहियत रखते हैं, तो प्लीज़ आप किसी गैर जिम्मेदाराना और गैर संजीदा हरकत से बाज रहें। अच्छा डॉक्टर साहब, क्या एडवेंचर हो सकता है हिंदुस्तान की जानिब से? क्या आपको लगता है कि अगस्त में या सितंबर के अंदर, ख़ास करके बहुत से लोग कह रहे हैं कि शायद अगस्त के अंदर ही जो दीगर इलाके हैं मुतनाज़ा, उनके बारे में कोई कानून साजी शामिल कर ली जाए हिंदुस्तान के अंदर, या फिर ये कि कोई अटैक ऐसा हो जाए? तो आपके ख्याल में क्या है, दिफाई एतबार से किस तरह से इसको देख रहे हैं आप? बहुत अहम सवाल किया। मुख्तसरन मेरा जवाब ये है कि देखिए, ज़ाती तौर पे मैं समझता हूँ कि आलमी सतह पे और सिफारती सतह पे और दाखिली सियासत के मैदान में जितनी बड़ी कीमत भारत को अदा करनी पड़ रही है और पड़ेगी, शायद वो उसकी दिफाई जो कीमत है उससे कहीं ज़्यादा है। इस वजह से अगर वो रैशनल एक्टर है, तो इसकी इस तरह की दोबारा कोशिश की फौरी तौर पे मैं समझता हूँ उसको गलती नहीं करनी चाहिए। लेकिन मेरी आला तरीन जो फौजी क़यादत है, उनसे बात कई मौक़ों पे पिछले चंद दिनों में इस हवाले से हुई है, और वहाँ ये एहतमाल पाया जाता है कि चूंकि उनकी सियासी क़यादत और फ़ौजी क़यादत ने बहुत शर्मिंदगी और हज़ीबत उनको उठानी पड़ रही है, बहुत सियासी दबाव और तनकीद का उनको सामना है आलमी और दाखिली सतह पे, तो उसको कंपनसेट करने के लिए ऐन मुमकिन है कि वो उसका अजाला करने के लिए अक्टूबर नवंबर के इलेक्शन से बिहार में जो होने वाले हैं, कोई और गैर जिम्मेदाराना हरकत करे। लेकिन हम ये DGISPR का जो इंटरव्यू है इकोनॉमिस्ट को, वो मैं समझता हूँ एक बहुत कैलकुलेटेड इंटरनेशनल सिग्नल है, मगरिब के एक मुस्तनद
اور کثیر الاشاعت جریدے کے ذریعے سے عالمی برادری کو بھی اور بھارت کو بھی کہ اس دفعہ ہم نے ریسٹرینٹ دکھایا ہے، لیکن اگر ان کو سبق نہیں آیا تو ہم زیادہ بیش قیمت سبق ان کو سکھانے کی اہلیت، صلاحیت اور ارادہ آپ سے یہ بھی پوچھ لوں کہ یہ دوبارہ سے جو تردید آئی ہے، ایک تو اکانومسٹ میں کی تھی، پھر آج چل بھی رہی ہے کہ فیلڈ مارشل جو ہیں وہ صدر نہیں بننا چاہتے، یا اس طرح کی خبریں جو ہیں انہوں نے خیر نانسنس اس کو قرار دیا، مگر یہ بار بار تردید آتی ہے تو بھی بہت سارے آئی بروز جو ہیں وہ اٹھتے ہیں، تو اس کی کوئی خاص وجہ ہے اس تردید کی بھی؟ جی بالکل، میں سمجھتا ہوں کہ اس کا تعلق بھی بنیان المرصوص سے کسی حد تک براہ راست ہے، کیونکہ آپ میرے خیال میں مجھ سے متفق ہوں گی کہ جو پاک افواج نے جس مہارت کا مظاہرہ کیا، جس کے ذریعے سے بھارت کو ناکو چنے چبوائے گئے، وہ صرف ہماری قیادت اور ہماری ٹریننگ، مورال، حوصلے اور ایک بہتر حکمت عملی اور ٹریننگ کا شاخسانہ نہیں ہے، بلکہ ہماری سول ملٹری ریلیشن شپ کی جو موجودہ خوشگوار اور پر اعتماد نوعیت ہے، اور جس کی وجہ سے اسٹریٹجک ڈیسیژن میکنگ بہت زبردست اور کمپلیٹ سنرجی کے ساتھ ہوئی۔ میں سمجھتا ہوں اس طرح کے بیانات کا مقصد اس بہت سموتھ اور خوشگوار سول ملٹری ریلیشن شپ کو نقصان پہنچانا ہے، تاکہ فیوچر کسی کرائسس یا کشیدگی میں ہماری ڈیسیژن میکنگ کو اعلیٰ ترین سطح پہ متاثر کیا جائے، جس کے نتیجے میں پاکستان کی جو صلاحیت ہے، کچھ ڈاؤٹس کریٹ کیے جائیں سول اور ملٹری کے درمیان، جس کے ذریعے سے ہماری فیصلہ سازی کے پروسیس اور سسٹم کو متاثر کیا جائے۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ اس کو واضح کرنا ان کے مقاصد کو اور جو اس کی نوعیت ہے وہ بہت ضروری ہے۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ ڈاکٹر سید محمد علی۔ آپ سن رہے تھے ان کی گفتگو کو۔ اب میرے تمام پینلسٹ یہاں پہ موجود ہیں اور میں اب آپ سے بات ہو سکتی ہے، ٹیرف آ گیا ہے مزید، 50% ٹیرف ہے، تو اس پہ شروع کرتے ہیں پہلے یا پھر تحریک انصاف سے پہلے شروع کرتے ہیں؟ کیونکہ اب میرے سارے گیسٹ یہاں پہ موجود ہیں، تو میرا خیال ہے میں نے سب آج سے آپ سے شروع کرتے ہیں کہ یہ جو کل کی جو تحریک تھی، یہ آپ کے خیال میں کامیاب تحریک تھی؟ دیکھیں، کل ڈی چوک سے بچوں نے ہی اس تحریک کو کامیاب کر دیا تھا۔ جب ان کے مناظر چلے تو وہ بیسیکلی آپ عوام کی پلس دیکھیں نا، عوام کس حد تک عمران خان صلاحیت کر گیا۔ آپ گھروں میں دیکھ لیں، مطلب ایون مسلم لیگ نون کے گھروں میں آپ دیکھ لیں گے، ادھر بھی آپ کو ڈیوائیڈڈ اوپینین ملے گی۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس عوام کی آواز کو سمجھنا چاہیے۔ آپ جتنی دبانے کی کوشش کریں، آپ نے اس 3 دن پہلے جس طرح سے پکڑ دھکڑ کی، وہ کاؤنٹر پروڈکٹیو رہی۔ دیکھیں، لوگوں نے اپنا ایک اظہار کرنا ہوتا ہے۔ آپ کہیں کہ چلیں KPK کے تناسب سے وہ اظہار پنجاب میں نہیں ہوگا، مگر لوگوں نے جرأت کا مظاہرہ کیا۔ اس سے پہلے آپ نے کنوکشنز کی، اور لارج سکیل کنوکشن ہوئی، ایک جگہ پہ نہیں ہوئی، میاں والی ہوئی، فیصل آباد ہوئی، اور خالی ورکرز نہیں سزا ہوئے، ہماری مین ٹیئر لیڈرشپ فارغ ہوئی، عمر ایوب سے لے کے آخری رائے حیدر کھرل تک، ڈاؤن ورڈز تک ساروں کو سزا دی۔ ایون پروٹیسٹ کرنے پہ عمر قید تک کی سزا دی گئی، مگر اس نے لوگوں کو ڈٹر نہیں کیا۔ لیکن احتجاج آپ کہہ رہے ہیں کہ کامیاب تھا، یعنی یہ تو سلمان اکرم راجہ صاحب بھی نہیں مان رہے کہ کامیاب نہیں۔ دیکھیں، آپ کا احتجاج کا یارڈ سٹک دیکھیں، آپ پرابلمز تو دیکھیں، PTI نے کس پرابلمز کو فیس کیا ہے کہ ایک جماعت جس کی 17 سیٹیں تھی اس کو حکومت دی گئی، اور PTI سے 1.5 سال کے اندر اس ایوان کے اندر سے 17 سے زیادہ سیٹیں چھین لی گئی ہیں، پھر بھی وہ ریزسٹ کر رہے ہیں۔ مگر پھر بار بار احتجاج کی کال کیوں؟ ابھی پھر 14 اگست کی کال آ گئی ہے۔ دیکھیں، اس میں احتجاج سے زیادہ ریلیونٹ ہے جو عمران خان نے آج دوبارہ پیغام بھیجا ہے کہ ہم ان سیٹوں پہ الیکشن نہیں لڑیں گے۔ دیکھیں، وہ ایک چیز ڈیفرنٹ چیز کی عکاسی کر رہا ہے۔ عمران خان کا وہ اظہار شو کر رہا ہے کہ آپ عمران خان کو دیوار کے ساتھ لگا رہے ہیں اور بار بار لگا رہے ہیں۔ اب وہ فردر آپ اتنا زیادہ لگا رہے ہیں کہ وہ اس پھر نظام کو اور کاندھا نہیں دے گا، اور آپ سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف اگر اس نظام سے باہر ہو جائے، اس نظام کی لیجٹیمیسی رہے گی، پھر تو وہی بات رہے گی کہ جو آپ نے سبز باغ دکھائے، مطلب آتے ساتھ کیا سبز باغ دکھا، چولستان میں سبزیاں اگائیں گے، پھر سبز باغ آگے بڑھے جی، کرپٹو کی ریولوشن آ جائے گی، پھر جی گیم منرلز پہ چلی گئی، کرتے کراتے، اور اب تیل کا بھی آ گیا ہے، تو وہ سبز باغ ہی ہیں۔ جب تک پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہوئے گی، ملک نہیں پروگریس کر سکتا۔ اس کے لیے ضروری کیا ہے کہ جو مین سٹیک ہولڈر ہے اس کو کنسلٹ کریں۔ نہیں، مگر اس کے لیے تو اب جیسے آپ نے کہا پارلیمان سے باہر ہے جانا ہے، تو کیا تحریک انصاف کی ایک کامیاب پالیسی ہوگی؟ اس پہ میں ضرور آگے جا کے بات کرتی ہوں، مگر آپ کے خیال میں جو کال ہے وہ کامیاب ہے، ناکام ہے؟ طلال چودھری صاحب کہتے ہیں کہ 100 بندے اسلام آباد سے نکلے، وہ کہتے ہیں 900 1000 سے کم جو ہے پنجاب سے نکلے، تو کاؤنٹنگ بھی آپ کی ہے۔ پھر وزیر اعلیٰ کہتی ہیں کہ آئی جی انتظار کرتے رہے، لوگوں کو لوگ نہیں نکلے۔ آئی جی کیوں انتظار کر رہے تھے بائی دی وے؟
جی ہم تو احتجاج کے بندے نہیں گنتے نا جی. بات تو یہ ہے کہ جس لہر کی، جس انقلاب کی، جس اپ سویلنگ کی یہ بات کرتے تھے وہ نہیں نظر آئی. تو وہ اگر انہوں نے احتجاج کیا ہے بہت یہ کہیں گے کامیاب ہے، لیکن ان کا یہ جو دعویٰ تھا کہ ملک کی سب سے بڑی مقبول پارٹی ہے اور اس کے اتنے ووٹر ہیں، تو نہیں ہے مقبول. یہ مقبول ہمارے پاس تو نمبر 1 ہی ہے، اور وہ ہے 8 فروری کا کہ 31% ووٹ ان کو پڑا، لیکن پھر 69% ووٹ ان کے خلاف بھی تو پڑا نا. تو کیا وہ اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے کیونکہ یہ اپوزیشن میں ہے. تو دوسری بات یہ کہ اپوزیشن کی موجودگی عدم استحکام نہیں ہے. اپوزیشن کا احتجاج کرنا عدم استحکام نہیں. عدم استحکام ضرور پیدا ہوتا ہے، جس طرح انہوں نے 26 نومبر کو کوشش کی جس میں پھر 5 رینجرز شہید ہوئے، 1 پولیس مین شہید ہوا، یا اس سے پہلے انہوں نے 9 مئی کا جو پورا واقعہ کیا، ریاست پر حملہ کیا، ایک آرمڈ انسریکشن تھی، ہم نے دیکھی ہے پورے ملک میں، اور پوری ڈیزائن تھی اور ڈیلیبریٹ تھی. تو وہاں تو ضرور کوئی ایک چیلنجز حکومتوں کے لیے پیدا ہوئے، لیکن یہ احتجاج جو ہے، اب احتجاج ہوا ہے، بہت اچھی بات ہے. یہ احتجاج پارلیمان میں بھی کر رہے ہیں، کریں، لیکن اس ملک جو ہے الحمدللہ اس وقت سیاسی طور پر، معاشی طور پر اور مالیاتی طور پر، اور آج جو ہم نے ابھی جمہوری طور پر بھی کر دیں اس پہ کمنٹ کے، جمہوری طور پہ ابھی ہمیں بہت رستہ طے کرنا ہے. اگر ہم ریئلسٹک ہے نا جی تو ہم اس پہ بعد میں بات کرنی ہے. یہ جو آپ گفتگو کرتے ہیں نا، یہ کبھی ہم پی ٹی آئی سے سنا کرتے تھے پچھلے ہائیبریڈ ریجیم میں، تو یہی تجاویز، یہی معاملات، یہی توجیہات. لیکن چلیں کم از کم ہم نے جو ہے، نہ ہی ہمارے وزیر اعظم نے کبھی نہیں کہا بانی چیئرمین کی طرح کہ کرسیاں دینے والوں پر بھی اپوزیشن کو کرسیاں دینے والوں پر بھی مقدمے ہوں گے. ہمارے وزیر اعظم نے کبھی نہیں کہا کہ ایسا اس طرح ہوگا. نہ ہی انہوں نے یہ کہا کہ جی یہ دیکھیں یہ جو ان کے خلاف فیصلے آ رہے ہیں، یہ بھی بانی چیئرمین کے اقوال زرعی ہیں کہ چونکہ ان کے خلاف فیصلے آ رہے ہیں تو لہذا یہ اب جو ہے، اور یہ ملک دشمن ہے. اسی بیان میں انہوں نے کہا کہ جو اس حکومت، میری حکومت کے خلاف نکل رہے ہیں وہ ملک دشمن ہے. ہمارے وزیر اعظم نے الحمدللہ ایسی کوئی بات نہیں کی. وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، ہمیں دیکھیں جو پاکستان کا امن ہے وہ قائم رکھنا ہے، اور جس طرح کے چیلنجز ہیں، جہاں سے آپ نے اپنے پروگرام کا آغاز کیا، ہندوستان کی طرف سے مختلف مخاصمت ہے، وہ اپنی جگہ پر ہے. تو جمہوری عمل کی آپ نے بات کی نا، جمہوری عمل اس وقت یہ ہوگا کہ جس جماعت کی خیبر پختونخوا میں 12 سال سے حکومت ہے، وہ وہاں جمہوریت پر یقین رکھتے ہوئے اس 4.25 کروڑ میرے بھائی اور بہنیں جو اس صوبے میں رہتے ہیں ان کی خدمت کریں، ان کو تعلیم دیں، ان کو صحت دیں، بجائے یہ کہ سارا وقت احتجاج کا حق تو بہرحال ان کے پاس ہونا چاہیے. ایک بڑے ادب سے عرض کروں گا، احتجاج کا حق بالکل ہے. آپ کہہ رہے ہیں لوگ ہی نہیں نکلے، مطلب یعنی لوگ نکلے ہی نہیں ہیں. میں نے یہ بالکل یہ نہیں کہا. آئی مین آپ کی پارٹی میں نے کہا جلال چودھری صاحب کہہ رہے ہیں، مریم بی بی یہ کہہ رہی ہیں. احتجاج ہوا ہے، میں صرف یہ کہتا ہوں کہ جس جھومتی ہوئی لہر کا یہ دعویٰ کرتے تھے، انقلاب کی، انقلابی لہر جو تھی، اب کہیں بھی نہیں، اس کا قطرہ بھی ہمیں نظر نہیں آیا نا. کہتے ہیں نا انقلاب کی لہر آنی ہے تو لہر پانی بہت بڑا پانی ہوتا ہے، اس کا قطرہ بھی نظر نہیں آیا. مگر یہ انداز دیکھیں نا، یہ جو انداز ہے گفتگو کا، مطلب اب اگر چلا سکے مریم بی بی کی سوٹ تو ذرا چلائیے، پھر میں مصطفیٰ صاحب سے لیتی ہوں اس کا کمنٹ ذرا. آئی جی صاحب کو میں کہہ رہی تھی کہ آپ کل انتظار کرتے رہے، احتجاج کے لیے کوئی آیا ہی نہیں. آئی جی صاحب کل انتظار کرتے رہے، ایسا راستہ دیکھتے رہے، کوئی نہیں آیا. اس کی ایک وجہ ہے کیوں نہیں آ رہے لوگ احتجاج کے لیے. جو فتنہ ہے، بے ہنگم شور شرابہ، گالی گلوچ، اس کا گریبان پکڑ لو، اس کو یہ کر دو، وہ والی جو سیاست ہے جس کو سیاست کہنا بھی نہیں چاہیے، وہ کارکردگی سے دفن ہو گئی ہے الحمدللہ. لوگوں نے دیکھ لیا کیا فرق ہے. تقریریں کرنا بہت آسان ہے، یہ بات کرنا کہ میں یہ کر دوں گا، یہ کر دوں گی، یہ بہت آسان ہے. کرنے کے لیے دن رات ایک کرنا پڑتا ہے، اور دن رات ایک انسان تبھی کرتا ہے جب یہاں دل میں کسی کی خدمت کا جذبہ ہو. تو میں آپ سب سے یہ کہنا چاہتی ہوں، فساد پھیلانے والے کیا جانے کہ خدمت کا مزہ کیا ہوتا ہے. اچھا، یہ مصطفیٰ صاحب آپ کیا کہتے ہیں، یہ واقعی لوگوں کو عقل آ گئی ہے، لوگ نہیں نکلے؟ اور ظاہر ہے کہ آپ دیکھ کیا رہے ہیں، واقعی لوگ نہیں نکلے. ہم نے تو دیکھا بہت زیادہ لوگوں کی جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے اس طرح تعداد بالکل نہیں نکلی، بلکہ نہ ہونے کے برابر نکلی. تو آپ کا کیا تجزیہ ہے اس پہ؟ آپ کو یاد ہوگا جب میاں نواز شریف صاحب جلا وطنی میں تھے تو انہوں نے ایک دفعہ واپس آنے کی کوشش کی اور انہیں پھر لاہور ایئرپورٹ سے 2007 میں کور کر رہی تھی اس کو. لاہور ایئرپورٹ سے پھر انہیں واپس بھیج دیا گیا اسلام آباد. لاہور اس وقت لاہور ایئرپورٹ سے واپس بھیجا. نہیں اسلام آباد بالکل اسلام آباد یہ لوگ وہاں موجود تھے ویسے، لیکن بہت سے لوگ موجود نہیں تھے. میں بات وہی کر رہا ہوں کہ اس وقت یہ جو انقلاب
مسلم لیگ نون نے لے کر آنا تھا اور جو اپ سویل تھا وہ آپ کو نظر آیا؟ بالکل نہیں. پھر میاں نواز شریف صاحب دوبارہ جب زیر حراست تھے، جب وہ اپنی صاحبزادی کے ساتھ لندن سے تشریف لائے، لاہور ایئرپورٹ پہ اترے، لاہور ایئرپورٹ پہ اترے، تو وہ مناظر بھی ہم نے دیکھے، اور اس کے بعد ہم نے ایک بڑی پرجوش تحریک دیکھی جو سڑکوں پہ کوئی شخص نکل نہیں سکتا تھا، کرفیو کا سما تھا. نہیں اس دن لوگ آئے تھے مگر وہ ایئرپورٹ تک پہنچے نہیں تھے، وہ پہنچ نہیں پائے تھے. میں اس جلوس میں بھی شامل ہے نا، چیرنگ کراس سے واپس مڑ گئے تھے، انقلاب مڑ گیا تھا. پھر اسی طرح پیپلز پارٹی جب آصف زرداری صاحب ان کے اوپر سختیاں ہوئیں، وہ جیل میں تھے. دیکھیں یہ لوگوں کا نکلنا نہ نکلنا، اور ہمیں یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ، اور تھوڑا سا انفیئر بھی ہے یہ تقاضا کرنا تحریک انصاف سے، کہ جو ان کے ساتھ پچھلے 2 سالوں میں ہو گئی ہے، جس کریک ڈاؤن کا انہوں نے سامنا کیا ہے، پوری کی پوری جماعت کا جو آرگنائزیشنل سٹرکچر ہے اس کو ڈسمینٹل کر دیا گیا ہے. ابھی ہفتہ پہلے جو اپوزیشن لیڈر تھے قومی اسمبلی میں، اپوزیشن لیڈر تھے سینٹ میں، اپوزیشن لیڈر تھے پنجاب اسمبلی میں، 10 سال انہیں سزائیں سنائی گئی، چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا. تو جو سختیاں انہوں نے برداشت کی ہیں، کیا ان کا اعتراض ختم ہو گیا؟ سوال تو یہ ہونا چاہیے تھا. ان کا اعتراض تو باقی ہے. ہمارے سامنے جو اس وقت صورتحال ہے اس کے اندر اس سے بھی آپ آگے چلے جائیں. دیکھیں یہ احتجاج، سڑکوں پر آنا، ایک دوسرے کے خلاف پولیٹیکل وکٹمائزیشن کرنا، اب ہم اس نہج پر پہنچ چکے ہیں کہ جہاں پر ہمیں ان سب کا خاتمہ کرنا پڑے گا. صحیح بات. 27ویں آئینی ترمیم، 26ویں کے دن آپ کو بیان یاد ہے کہ جس دن 26ویں کا ڈرافٹ سامنے آیا تو وزیر قانون ہمارے دوست وہ فرماتے ہیں کہ میں نے بھی ابھی دیکھا ہے، رات 10 بجے ہفتوں سے بیٹھی ہوئی تھی اسمبلیاں، ممبران محبوب اعظم نذیر تارڑ صاحب نے کہا تھا، اور ڈرافٹ آخری لمحے میں سیاستدانوں کے پاس پہنچا. 27ویں آئینی ترمیم کی بازگشت بھی شروع ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم نے اس نظام کو کتنا کمزور کرتے جانا. بالکل. یہ تو، اور سیاستدانوں نے کیا اس نظام کے کمزور ہونے پر یہ جو سویلین سپیس سیڈ ہو گئی ہے اس کے اوپر کوئی پوزیشن لینی بھی ہے یا نہیں لینی، اور کیا پوزیشن نہ لینا آج مسلم لیگ نون کے مفاد میں ہوگا، پیپلز پارٹی کے مفاد میں ہوگا، کہ جہاں پر NFC کو چھیڑنے کی باتیں کی جا رہی ہیں، جہاں پر 18ویں ترمیم کو رول بیک کرنے کی باتیں کی جا رہی ہیں. 27ویں ترمیم پہ آتے ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی جو تحریک ہے، تحریک تحفظ آئین، وہ صرف اخلاقی مدد فراہم کر سکی ہے پی ٹی آئی کو؟ آپ بھی ساتھ نہیں نکلے، حالانکہ کافی جماعتیں آپ کے ساتھ. محمود خان اچکزئی صاحب ساتھ تھے، وہ ذاتی طور پر گئے، ادھر ڈیالہ جیل بھی گئے. وہ مناظر بھی ہم نے دیکھے کہ جہاں پر پولیس نے انہیں روک لیا لیکن پھر بھی وہ کسی طریقے سے ڈیالہ جیل پہنچ گئے، وہاں پر عمران خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ وہاں پر موجود رہے. لیکن دیکھیں بڑا سوال جو ہمارے سامنے ہے کہ کیا ہائیبریڈ نظام کانسٹیٹیوشنل ہے؟ جو ووٹ کو عزت دو کی باتیں کرتے تھے، جو پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک تاریخ ہے جمہوریت کے حوالے سے، 1973 کے آئین کی سپریمیسی کے حوالے سے، کیا آج ان کے لیے یہ ہائیبریڈ نظام ان کو کوئی تکلیف نہیں دے رہا جس طریقے سے ملک چلایا جا رہا ہے؟ نہیں، رضا ربانی صاحب کو دے رہا ہے. تو اب اگر وہ پیپلز پارٹی ہیں، نہیں بالکل پیپلز پارٹی وہ ہے. رضا ربانی صاحب بڑے محترم ہیں اور ہمیشہ بالکل انہوں نے اپنی آواز اٹھائی ہے. تو اس وقت ہمیں جو ضرورت ہے وہ ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ سیاسی مخالف رہیں گے. اچھا، جیسے خرم صاحب یہ اس کا جواب، چونکہ دونوں کی ایک سی بات ہے تو میں آپ سے جواب لے لوں. یہ مصطفیٰ نے بالکل ٹھیک کہا. آپ نظام کی بات کرتے ہیں نا، آپ کہتے ہیں جب اکانومی ٹھیک ہو جائے گی، یہ ٹھیک ہو جائے گا، پھر ہم نظام کی طرف آئیں گے، یعنی کمپلیٹ ریورسل ہوگا، انڈو ہوں گی چیزیں، تو ہم جو ہے وہ سیاست کے اوپر بات کریں گے. کیا یہ بھی سیاسی رویہ ہے؟ دیکھیے اس کا ایک تجربہ ہو چکا ہے اور وہ تھا 2006 کا میثاق جمہوریت، جس میں 2 جماعتوں نے جو آپس میں بہت متحارب تھیں اور بڑی تلخی تھی، دونوں لیڈروں نے، شہید بینظیر بھٹو اور محمد نواز شریف نے فیصلہ کیا کہ اب ہم ایک دوسرے کے مخالف رہیں گے، بس دشمن نہیں. یہ بات ابھی تحریک انصاف کو سمجھ نہیں آئی کہ ہم مخالف ہیں پر دشمن نہیں. آپ نے مخالف کے ساتھ زندہ رہنا ہے، کو ایگزسٹ کرنا ہے، آپ نے اس کو ڈسٹروائے نہیں کرنا. یہ بات ابھی تک پی ٹی آئی کو سمجھ نہیں. کیوں نہیں سمجھ آئی؟ یہ غالباً بانی چیئرمین کا مزاج ہی یہ ہے. قطع کلامی کی معافی چاہتا ہوں، زد پہ وہ ہے تحریک انصاف والے، سزائیں انہیں ہوں، 10 سال سزائیں ہوں اور ابھی انہیں سمجھ نہیں آئی. آپ کے خیال میں پھر دیکھیے تو اور کیسے سمجھ میں آئے گی؟ یہی بات ہے. یعنی دشمنی میں آپ نے بدل دیا ہر چیز کو. ہم نے دشمنی میں نہیں بدلا. ان کے پاس موقع تھا
آج بھی موقع ہے کہ یہ اس ڈائیلاگ کا آغاز کریں سیاسی جماعتوں کے ساتھ. سر ڈائیلاگ 9 مئی پہ ہوگا. 9 مئی آپ کے ہاتھ میں, آپ کے اختیار میں نہیں ہے. پھر وہ صحیح کہتے ہیں نا کہ ہم پھر آپ سے بات کیوں کریں. دیکھیے یا تو ایک دفعہ فیصلہ کر لیں 9 مئی کو ایک آرمڈ انسریکشن ہوئی یا نہیں ہوئی, ریاست پر حملہ ہوا یا نہیں ہوا, ریڈیو پاکستان پشاور جلا کے نہیں جلا, جنا ہاؤس جلا کے نہیں جلا, شہیدوں کی یادگاروں کی برمتی ہوئی یا نہیں ہوئی, پورے ملک میں درجنوں پولیس کی جو گاڑیاں تھیں وہ جلائیں گئی یا نہیں گئیں, پورے ملک میں سینکڑوں پولیس مینوں کو زدوں کو انہوں نے کیا یا نہیں کیا. وہ ایک سوچا سمجھا ریاست کے اوپر حملہ تھا, ایک جرم تھا. اب اگر اس کی سزائیں ہوئی ہیں, دیکھیے نااہلیاں سزاؤں کا ایک رزلٹ ہے, براہ راست نااہلیاں نہیں ہو رہی. بحث ہے جس کے اوپر لاحاصل بحث ہے نہیں ہے, لاحاصل بحث اس لیے نہیں ہے, اس لیے کہ ہمیں روکنا ہے ایک اور آرمڈ انسریکشن کو ہونے سے. اگر آپ کہیں کہ اچھا نہیں سیاست تھی, دیکھیے یہ بھی سائیکل ہو چکا ہے. ایک منٹ مجھے 2014 میں یہ پورا سائیکل ہوا اور اس وقت سیاسی رواداری دکھائی گئی, کسی کو پروسیکیوٹ نہیں کیا, پارلیمنٹ کا جنگلہ گر گیا, پولیس مینوں 150 پولیس مینوں کی ہڈیاں توڑ دیں, ٹھیک ہے جی, ہر قسم کا وہاں وائلنس ہوا. انہوں نے کہا نہیں جی سیاسی رواداری. سیاسی رواداری کا کیا نتیجہ ہوا؟ پھر 9 مئی ہوا, جب آپ نے 2014 کی انسریکشن کو نہیں روکا, ہم نے ہماری ہم نے ٹالرنس دکھائی, اس ٹالرنس کا نتیجہ نکلا کہ وہ زیادہ شدت سے آئے بھائی. بالکل, میں دونوں سے بات کرنی, آپ کہہ رہے ہیں لاحاصل بحث نہیں ہے یہ اس کا کچھ نہ کچھ حاصل نکل سکتا ہے. میں بریک کے بعد اس کے اوپر پوچھوں آپ سے کہ کیسے اس کا حاصل نکل سکتا ہے. ایک چھوٹی بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور اس پہ بات کرتے ہیں کہ 9 مئی کا قضیہ نمٹے گا کیسے اور بات آگے بڑھے گی کیسے. مذاکرات ممکن ہیں یا نہیں ہیں, جو کہ اس وقت تک جو ہے بیرسٹر گوہر ہوں یا سلمان اکرم راجہ صاحب, وہ کہتے ہیں جی مذاکرات جو ہے وہ اس وقت ماحول نہیں ہے کہ ہم بات کریں گے. تو بات کس سے ہوگی, کب ہوگی اور کیوں ہوگی, اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک سے پہلے بیرسٹر صاحب ہم بات کر رہے تھے کہ 9 مئی سے آگے نکلنا ہے تو بات چیت ہونی ہے. پارٹی آپ کی دیکھی جائے تو تنظیمی بنیادوں کے اوپر یا جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں اس پہ اب اس طرح کی ایکٹیو نہیں رہی ہے. تو کیا مذاکرات کی طرف بڑھنے میں کوئی دقت ہے, اور 9 مئی کیا لا حاصل بحث ہے جس کے اوپر بات کرنے سے کچھ نتیجہ نکلے گا؟ دیکھیں نا, 9 مئی پہ خان صاحب کا موقف بڑا واضح ہے کہ احتجاج کیا ہے, احتجاج بنیادی حق ہے, اور جس مینر میں بیزار مینر میں خان صاحب کو گرفتار کیا گیا اس کا رد عمل آیا. جو اندر توڑ پھوڑ ہوئی, نہ اس کی تحریک انصاف ذمہ دار ہیں, نہ تحریک انصاف نے آج تک کسی کو پروپیگیٹ کیا. اسی لیے کہا کہ وہ فوٹیجز لا دیں, سامنے رکھیں, نہ فوٹیجز آئی. اسی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ ہم وہ سرکلز میں گھوم رہے ہیں. نہ کسی نے اس ملک میں بیٹھ کے اس واقعے کی جوڈیشل انکوائری کرانی ہے کہ کیوں اچانک جو ہے نا شیرپا مگر ایک انسیڈنٹ تو ہوا, اس میں آپ کے لوگ بھی ٹیلی ویژن سکرینز پہ نظر آئے, ان کے ٹویٹس, ان کے بیانات. اور کمانڈر ہاؤس کے اندر ہمارا کوئی لیڈر دکھا دیں کہ کسی نے آگ لگائی ہو, کی ہو, کسی نے کہا ہو. وہ تو ورکر ہی گیا ہوگا نا, لیکن اس کو بھی تو کسی نے اکسایا تھا. 100% ساروں کو لیبل کر سکتے ہیں. اب دیکھیں جس نے مور اٹھایا, خود وزیر اعظم تھے, وہ کہتے تھے کہ اس طرح کے احتجاج کی اجازت نہیں دی جائے. ہماری تو مجبوری ہے کہ ہم ان کو چلا نہیں سکتے, ورنہ ہم چلائیں تو ان کے بیانات تو بڑے زبردست ہیں. ہر احتجاج کی ظاہری بات ہے, لمٹ ہے. وائلنس کوئی بھی اس ملک میں کسی کو پروپیگیٹ نہیں کرے گا اگر وہ پولیٹیکل پارٹی ہوگی, اور تحریک انصاف بھی اس پہ ان کرتی ہے. مگر اب پریزنٹ سینیریو میں دیکھیں, آپ نے اب ہمیں سزائیں کر دی ہیں, ہمیں پولیٹیکل ڈسکورس سے باہر نکالنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے. آپ اس وقت پہ اگر بات کریں گے کہ جی بات چیت ہوئے تو وہ نہیں ہو سکتی. اس کا جو آئیڈیل وے جو مجھے نظر آتا ہے, دیکھیں ایک بڑا آئیڈیل پلیٹ فارم ان کی صورت میں موجود ہے. دیکھیں آپ کم از کم ان کو موقع دے دیں, آپ کم از کم عمران خان کے سیاسی رفقا کو موقع دیں, وہ عمران خان سے بات چیت تو کر سکیں. 26 نومبر آنورڈ آپ نے خان صاحب کی پولیٹیکل ملاقات ہی نہیں ہونے دی, اور پھر آپ ایکسپیکٹ کریں کہ وہاں سے کوئی پولیٹیکل سلوشن بن کے نکل آئے گا جو پولیٹیکل سائیڈ کے لیے ون ون سچویشن ہوگی. تو ایسا نہیں ہوگا. اگر یہ لوگ جائیں گے سائیڈ اینڈ پہ, یہ لوگ کوئی ڈائیلاگ شروع کرتے ہیں, الٹیمیٹلی ہم کسی کنسنسس پہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ ایک پلیٹ فارم, بانی کے کچھ سنہری القاب یا جو الفاظ ہیں وہ بول دوں. اگر کورٹ فیصلے ان کے مرضی کے نہیں کرتا تو وہ سڑکوں پر نکل آئیں گے, ملک کو روک دیں گے. یہ ہمارے بارے میں فرما رہے ہیں. اس کا نقصان کس کو ہے؟ پاکستانیوں کو, پاکستان کو. یہ ملک سے دشمنی کر رہے ہیں. نہیں وہ ہیں ان کے, لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ ان کے سارے بیانات کو آپ نے اڈاپٹ کر لینا ہے ایز اٹ از.
तो यानी जो उन्होंने कहा है वो आप कर लेंगे। इसी पर हो रही है कि हमें आगे कैसे बढ़ना है। मुस्तफा साहब से भी सजेशन लेने को क्या नहीं, वो तो तहरीक तहफ़्फ़ुज़, मैं तो यही पूछना चाह रही हूँ, एक प्लेटफॉर्म है जिसके अंदर जमहूरियत के ऊपर बात होती है, आज़ाद सहाफ़त पे बात हो रही है, लेकिन क्या वजह है कि अपोजिशन पार्टियाँ एक जगह पे वहाँ पे नज़र नहीं आती हैं, और क्यों नज़र नहीं आती है एक एजेंडे के ऊपर? इसकी क्या कहीं आपको नहीं लगता कि PTI के अंदर भी लीडरशिप का फुकदान है जिसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है? कतन नहीं, मेरा ख्याल है जो एंड गोल्स हैं और जो हमारा मुश्तरका एलामिया है उसके अंदर जो हमने बातें लिखी, जो बातें कहीं, उससे किसी सियासी जमात को इनकार नहीं हो सकता। ऑथर जमातें मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी मिसाक जमहूरियत की, आज हमें पता है कि क्या ये अंदर से मुतमिन है जिस तरीके से ये निज़ाम चल रहा है। हमने इस मुल्क में जो अनप्रेसिडेंटेड चीज़ें कर दी हैं, अब हमें उन अनप्रेसिडेंटेड चीज़ों को अनडू करना भी होगा। देखिए, अगर मैं ये कहूं कि इमरान खान साहब के दौर में हाइब्रिड निज़ाम नहीं था, उसका दरवाज़ा नहीं खोला गया, तो ये बात गलत होगी। हुआ ऐसे। आज वो हाइब्रिड निज़ाम जिस तरीके से जो मौजूदा जमातें जिनकी हुकूमत है, उन्होंने जिस तरीके से उसको इस निज़ाम के अंदर मजबूत कर दिया है, तो अब तो डेमोक्रेसी बेमायनी हो गई है, इलेक्शंस का प्रोसेस बेमायनी हो गया है, आइन आपका बेमायनी हो गया है। तो इन सारी चीज़ों को दुरुस्त करना भी तो हमारी जिम्मेदारी है, और अगर हम दुरुस्त नहीं कर पाते तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस को भी तो देखें कि वो कीमत कौन अदा कर रहा है। अगर यही लड़ाई चलती रही तो इस आज हम किस नहज पे खड़े हैं कि 45% पाकिस्तान सतह गुर्बत से नीचे जा चुका है। ये तो अब एक्सेप्टेड डेटा है ना। बिल्कुल। बेरोजगारी की शरह 30% है इस मुल्क के नौजवानों में, अमूमी 22% बेरोजगारी की सतह इतनी कभी पाकिस्तान में हाईएस्ट नहीं रही। आपकी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग डिक्लाइन में चलेगी, आपका सारा का सारा टैक्सों का जो निजाम है उसका बोझ तनख्वाहदार तबके ने उठाया हुआ है, जिसकी कुव्वत खरीद खत्म हो गई है। किसान आपका बेहाल हो गया। एग्रीकल्चरल इकोनॉमी की तरफ नजर तो दौड़ाएं। आपके मुल्क में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कभी इतनी कम नहीं रही जितनी आज। वो सही बात है। तो ये हमारी झगड़ों की कीमत तो आम आवाम अदा कर रही है। बिल्कुल, और सियासी जमातों की भी फेलियर इसमें नजर आ रही है। सियासी जमातों का फेलियर है। देखे ना, बुनियादी जो हमसे गलती हुई, देखे ना, क्या वो गलती, असल बात तो ये कि जो आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, मगर क्या सियासी जमातों को ये एहतजाज के अंदर तशद्दुद का अंसर लाना चाहिए? ये भी तो सियासी जमातों का काम है ना। देखे, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। देखें, गिराओ, जलाओ, इसमें भी बात होनी चाहिए, और जहां तक वायलेंस की रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको किसी न किसी हद तक तस्लीम भी किया जाना चाहिए। हमें यह तय करना है कि हमने पपेट्स और पॉन्स नहीं बनना। यही बात, ये एसेंस था 2006 में जब मिसाक जमहूरियत किया गया। लेकिन उसके बाद कहां गई वोट को इज्जत दो, कहां गए वो बुलंदोबाग दावे, और आज जिस तरीके से जो मदासराई की जाती है, उल्टा मेरे भाई की जमात से तल्लुक रखने वाले इनके दोस्त टीवी चैनल्स पर बैठकर कहते हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब को और हमें ये हाइब्रिड निज़ाम 1990 में ही हमें ये डिक्टेशन नहीं लूंगा, कि क्या बात थी। तो अब हम इस नहज पे पहुंच चुके हैं कि आज हमें अगर पोलराइजेशन को खत्म करना है, देखिए माशरे में लोग तकसीम है, हमें अगर जहर आलूद नफरतों को खत्म करना है तो फिर हमें आपस में एक मिनिमम उसके लिए फिर सियासतदानों को बैठना है ना। तो सर देखिए ना, फिर इमरान खान साहब, बैरिस्टर साहब जो बात कर रहे हैं, इमरान खान साहब सियासी जमातों के साथ नहीं बैठना चाहते। उन्होंने भी अपनी पोजीशन तब्दील की है ना। देखिए ना, कल मैं बाबर सलीम सवाती साहब का इंटरव्यू सुन रही थी, वो कहते हैं हमें तालिबान से बातचीत करनी चाहिए। मुझे बताएं, आप तालिबान से बातचीत करने के लिए तैयार हैं मगर अपनी सियासी जमातों के साथ बातचीत करने के लिए तैयार नहीं है। ये कहाँ की सियासत है? मतलब देखें, बातचीत का चैप्टर किसने इनिशिएट करना है? बातचीत का चैप्टर तो अडियाला वाले ने इनिशिएट करना है ना। तो अडियाला वाले को आप एक्सेस ही नहीं दे रहे। हमारा बार बार किस चीज़ पे फोकस है? आप उस तक खबरें क्या पहुंचा रहे हैं कि जी आपकी पार्टी को दीवार से लगा दी, आज आपका फलां बंदा डिस्क्वालीफाई हो गया, आज फलां बंदा अरेस्ट हो गया। सर उनके ट्वीट मुसलसल आते हैं, उनकी डायरेक्शंस आती हैं, उनकी बातचीत होती है, वो तो आप कह सकते हैं कि आप गुफ्तगू पॉलिटिकल बंदे तो बता दें, हमारी पार्लिमानी पार्टी में पिछले 6 माह से किसकी मुलाकात? तो इसका मतलब है कि उनके ट्वीट्स गलत हैं? नहीं, ट्वीट्स की बात नहीं, बात है एक्सेस ही नहीं। पॉलिटिकल साइड आ रही है, उसी ट्विटर पे दे देना। देखें, पॉलिटिकल साइड को अपना मुद्दा सामने रख तो सके। देखें, हमें चीजों को बैलेंस करने का मौका ही नहीं दिया जा रहा। बुनियादी तौर पे देखें, हल किसने निकालना है? सियासी फोर्सेस ने निकालना है। सियासी फोर्सेस को, ये बात भी तो सही है ना कि उनको एक्सेस नहीं है। नहीं सर, उनको एक्सेस नहीं है, उनकी हमशीरा बेशक कर रही है, मगर पॉलिटिकल पार्टी कौन चला रहा है? पॉलिटिकल पार्टी तो वही चला रहे हैं, पार्टी जो चला रहे हैं उनको एक्सेस नहीं दे रहे। और फिर कहूंगा कि मुस्लिम लीग नून 2018 से 22 तक की जो सूरत हाल थी,
آج بھی ان کے پاس پاکستان کا ایک وفاقی یونٹ جہاں ان کی 12 سال سے حکومت ہے. اس کا مطلب ہے کہ پارٹی کے پاس ایک سٹرینگتھ تو موجود ہے نا ایک صوبے میں, ایک پورا صوبہ ان کے پاس ہے, لیکن اس کو وہ سمجھتے ہیں جیسے وہ بے مانی ہے, وہ 4.25 کروڑ لوگوں کی ذمہ داری جو ہے اس کی کوئی ویلیو نہیں جب تک وفاق نہیں ہوگا. لہٰذا ہم نے وفاق پہ چڑھے رہنا ہے. تو اصل کام کرنے والا جس کے اوپر بات ہو رہی ہے کہ عوام کے مسائل حل کریں, تو عوام کے مسائل حل کرنا شروع کر دینا. وہاں وہ نروانہ کیوں نہیں بنا جس کا یہ وعدہ کرتے ہیں؟ کل وہ پھر کہا انہوں نے وزیر قانون نے بیٹھ کے بات کرے. میں بریک لے لوں. ایک جملہ صرف کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں یہ مذاکرات یا آپس میں میثاق یا پولیٹیکل سیٹلمنٹ یا ہیلنگ پروسیس, ایک تو وہ کانورسیشن ہے جو ہم مین سٹریم پہ بیٹھ کر اپنے متعلق اپنے جھگڑوں کے متعلق کرتے ہیں. ایک وہ گفتگو بھی ہے جو آپ کے فیڈریٹنگ یونٹس میں ہو رہی ہے, اس پہ بھی مرہم رکھنے کی ضرورت ہے. آج بلوچستان بھی آپ کا لہو لہان ہے, آپ کا خیبر پختونخوا لہو لہان ہے, ان زخموں پہ بھی مرہم رکھنے کی ضرورت ہے. یہ صرف اس پہ کیسے کریں گے جب عمران خان صاحب کہتے ہیں آپریشن قطعی نہ ہونے دینا علی امین گنڈاپور صاحب کو, ٹویٹر کے اوپر ایکس کے اوپر ان کا ٹویٹ. دیکھیں آپریشن کے اوپر مقامی آبادیوں کا بھی تحفظ ہے. دیکھیں دہشت گردی کے اوپر آپ لاجک کیسے آئیڈیالوجی کو کر سکتے ہیں؟ میں بریک کے بعد کیونکہ دہشت گردی کے اوپر تو ہمارا ایک سٹانس ہے اور وہ کرنا پڑے گا سب کو. میں ایک چھوٹی سی بریک لے رہی ہوں, بریک پہ آئیں گے. پولیٹیکل ہوں یا یہ دہشت گردی کے مسائل ہوں, بات چیت ہی ہونا چاہیے. بریک کے بعد کیسے ہوگی اس پہ بات کریں گے. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بات چیت کا دروازہ کیسے کھلنا ہے؟ اب یہ اصل بات یہ ہے خرم صاحب, اور دہشت گردی ہو یا دیگر جو ابھی مصطفیٰ کہہ رہے تھے کہ بات چیت کے ذریعے ہی سارے مسئلے حل ہوں گے, اس کا کوئی روڈ میپ ہمیں بھی نظر نہیں آتا. دیکھیں نا, بات یہ ہے کہ اگر ہم پوری دنیا میں جب اس طرح کے ایک متحارب قوتیں کھڑی ہوتی ہیں, ایک ایسا سبجیکٹ ڈھونڈا جاتا ہے جس کے اوپر کم سے کم اختلاف ہو. اور میری نظر میں اگر سب سے پہلے اگر ڈسکشن ہونی ہے یہاں, تو پھر خیبر پختونخوا کے جن 14 اضلاع میں اس کی حکومت صوبائی حکومت کی ریٹ نہیں ہے, اس ریٹ کو بحال کرنا وفاقی حکومت کا بھی فرض ہے اور اس کا فائدہ ہے, صوبائی حکومت کا بھی فرض ہے, اس کا فائدہ ہے, جہاں دونوں کے مفادات ایک ہیں نا. تو لہٰذا اس کو بنیاد بنا کر بیٹھ جائیں میز پہ کہ جناب وہ آپ افواج پاکستان کو بھی بٹھائیں, کہیں جی یہ 14 اضلاع ہیں, کیا ایشو ہے, کیوں نہیں ریٹ بحال ہو رہی, اور اس پہ جو ہے ایک تعاون کی مثال. بلوچستان جو بھی انہوں نے کہا کہ جتنے فیڈریٹنگ یونٹس ہیں ان کے بیچ میں بھی تو ایک ڈائیلاگ ہونا چاہیے. پلیٹ فارم آئینی موجود ہیں, ہم نہیں دیکھتے اس کے اوپر بھی کوئی کسی کی گفتگو ہوئی ہو. اب آپ آگے جا کے اگر این ایف سی کے اوپر کوئی ترامیم لا رہے ہیں تو پھر آپ دیکھ لیں کہ کانسیکوینسز کیا ہو. پہلی بات دیکھیے جی, ایک تو یہ غلط فہمی دوں گا, این ایف سی کے جو آئین یہ کہتا ہے کہ ہر 5 سال بعد این ایف سی کو ریویو کیا جائے گا, یہ آئین میں لکھا ہے, جو ہم نہیں کرتے. ہم 2009 سے چل رہا ہے جو کرنٹ این ایف سی ہے, آئین کی ریکوائرمنٹ ہے کہ ہر 5 سال بعد آپ اس کو دوبارہ دیکھیں کہ اس وقت کیا ڈیویژن ہے. لیکن این ایف سی کو ریویو کرنے کے لیے آئین میں امینڈمنٹ کوئی نہیں چاہیے, یہ آپ کو آئین کی تبدیلی نہیں چاہیے. تو آپ ریویو کر سکتے ہیں ویسے جی, امکانات ہیں نہیں, اگر صوبے اس پہ صوبوں کو ایگری کرنا ضروری ہے نا اس کے اوپر. اور ایشوز یہ ہیں کہ اس میں جو اچھا, یہ تو آپ نے آئین کی بات بتا دی, جو آئین میں نہیں, تھوڑے سے سینسٹیو ایشوز, تھوڑے سینسٹیو ایشوز ہیں, وہ صوبوں کے سامنے رکھنا ضروری ہے. گلگت بلتستان, آزاد جموں کشمیر اور سابقہ فاٹا کے اضلاع جو اس وقت ٹوٹلی فیڈریشن سے فنڈ ہو رہے ہیں, تو کیا ان کا این ایف سی میں وہ پاکستان کے شہری ہیں, کیا ان کا حصہ ہونا چاہیے؟ تو پھر یہی تو کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈائیلاگ کے بغیر تو یہ بات سر نہیں, اس طرح کی چیزوں پر گفتگو کرنی ہے نا. تو اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ اگر جس طرح ہوتا ہے کہ جی جو مشکل ترین ایشوز ہیں ان کو پیچھے رکھ کر جن ایشوز پر فوری گفتگو ہو سکتی ہے بغیر زیادہ تناؤ کے, اس پر ہمیں آغاز کرنا چاہیے. جسے کہتے ہیں کہ کنٹروورشل ایشوز ہے یا مشترکات کی بات کر لیں, مشترکہ جہاں ہے سب, وہاں پہ آپ کیوں نہیں بات کر سکتے؟ اور کیا آپ بات ہی نہیں کرنا چاہتے سیاسی لوگوں سے؟ تو پھر معاملہ کیسے آگے بڑھے؟ نہیں, مشترکہ چیزوں پہ بات کیوں نہیں کرنا چاہتے؟ دیکھیں دیکھیں پاکستان انڈیا والا ایک مارکا چلا, اس میں پوری نیشن کھڑی ہوئی نا, اس میں آئی ایس پی آر کی بھی بعد میں سٹیٹمنٹ آئی, سب کے رول کو ایکنالج کیا, مگر اس کے فوراً بعد ہی دوبارہ سے مین دھارے میں پی ٹی آئی کو کنسیڈر ہی نہ کیا جائے, تو پھر کس طرح سے ہم پریزیوم کر لیتے ہیں کہ پی ٹی آئی بات نہیں کرنا چاہتی؟ دیکھیں پی ٹی آئی چاہے دہشت گردی ہو, تمام معاملات پہ بات کرنا چاہتی ہے. پی ٹی آئی دیکھیں ایپیکس میں سی ایم ہمارا علی امین بیٹھتا ہے, دیکھیں دہشت گردی کے خلاف
ऑपरेशन की मोडेलिटीज़ पे इख्तलाफ है। बात है कि लोकल पॉपुलेशन का जहाँ इंटरेस्ट हर्ट हो, सबसे पहला उसका विक्टिम कौन होगा? सूबाई गवर्नमेंट। फेडरल गवर्नमेंट तो बाद में आती है। अली अमीन किस चीज़ पे चीख रहा चिल्ला रहा है कि देखें लोकल लोगों की अपराइजिंग मैं किस तरह से हैंडल करूँ? जब लेकिन सर 13 साल से आपकी हुकूमत है वहाँ पे, कुछ तो आपकी गवर्नमेंट का भी वहाँ पे होगा ना कि वो रोकने की कोशिश कोई सबक नहीं सीखा। नो लेसन्स लर्न्ड फ्रॉम 13 years in government। देखें आप देखें बलूचिस्तान के टेररिज्म और केपीके के टेररिज्म को एक लेंस से नहीं देख सकते, नहीं देख रहे हम। उधर एक और तरह की मूवमेंट है और तरह की फंडिंग है, इसमें एक मजहबी एलिमेंट भी आ जाता है और उस मजहबी एलिमेंट को खाली केटर फॉर हम नहीं कर रहे, बहुत सारी चीज़ें जो है ना उसको देख रही हैं। देखें उसके लिए आपको ओवरऑल अपने डायनामिक्स चेंज करने पड़ेंगे, उसके लिए आपको अपने नेबर के साथ बातचीत करनी पड़ेगी। बार बार इमरान खान ने किस चीज़ पे जोर दिया कि अफगानिस्तान को डायलॉग में लाए। एक आपकी नेबरिंग कंट्री बैठी है ना, क्यों नहीं वो वहाँ से उनकी फैसिलिटेशन रोकते? देखें जब उनके हेड्स वहाँ बैठे हैं, कैंप्स वहाँ हैं, वहाँ से लोग आए हुए हैं, तो हम क्यों नहीं अपने नेबर से बात करनी है? देखिए बलूचिस्तान में तो मेरे भाई ने कहा बकौल इनके नुमाइंदा हुकूमत नहीं है, खैबर पख्तूनख्वा में भी नुमाइंदा हुकूमत नहीं है। इनका तो दावा है नुमाइंदा हुकूमत है। जब नुमाइंदा हुकूमत है तो जो दहशतगर्द हैं वो फिर कोई नाराज नहीं, उनको कोई अखलाकी जवाब भी, कोई लॉजिकल जवाब भी नहीं, कोई जवाब नहीं, ना अमेरिका है ना जहाद है, वो प्योर दहशतगर्द हैं जो पाकिस्तान में रहने वालों को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं और उनके खिलाफ हमें इकट्ठा होना होगा, इकट्ठा बैठना होगा। वो तो कह रहे हैं कि बैठने के लिए जरूरत है, मगर आपको क्या लगता है कि फिर किस तरह से मामला सियासी हों या गैर सियासी हों, ये दिफाई हों, इनके ऊपर कैसे आगे बढ़ा जा सकता है और कहाँ बढ़ा जा सकता है? कौन सा प्लेटफॉर्म है? देखिए प्लेटफॉर्म पार्लियामेंट का ही होता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पार्लियामेंट इतनी मुतनाज़ा है, फॉर्म 47 की पार्लियामेंट है, इसके ऊपर लोगों का एतबार नहीं है। तो हमें आपस में सियासतदानों को एक मैकेनिज़्म तश्कील देना पड़ेगा। ट्रैक 2 आप शुरू कर लें, आप सामने होकर गुफ्तगू ना करें, एक पसे पर्दा आप एक गुफ्तगू शुरू कर दें और जब वो किसी मुकाम पर पहुंच जाए तो फिर उसको पब्लिक कर दें। इश्यूज इतने ज़्यादा हैं सियासत से हट कर भी कि जिनके लिए इस मुल्क के अंदर एक पीसफुल एनवायरनमेंट की ज़रूरत है ताकि खुशहाली भी आ सके, ताकि लोग अपनी ज़िंदगी एक बेहतर तरीके से गुजार सके, मुल्क छोड़ के लोगों को ना जाना पड़े। ये जो सिर्फ दहशतगर्दी का मामला है, इसके ऊपर हमारी पिछली 2 दहाइयों से कन्फ्यूजन जारी है। हम इस कंफ्यूजन को खत्म करने के लिए हम तो कब से ये कहते आते रहे कि जी टीटीए और टीटीपी एक ही सिक्के के 2 रुख हैं। हमारी ये बात नहीं मानी जाती थी। फिर इवेंचुअली जब काबुल का टेक ओवर हो गया, हुआ उसके बाद भी काबुल का टेक ओवर हो गया और हजारों के हिसाब से टीटीपी के लोग वहां पर जेलों से बाहर निकले और उन पर पत्तियां निछावर की गई, तो फिर यार ये तो तुम लोग बातें ठीक करते थे। फिर उसके बाद जब पाकिस्तान में कार्रवाइयां शुरू हुई और इसी कॉन्टेक्स्ट में जो स्पीकर केपीके असेंबली का जो अभी बयान मैंने भी सोशल मीडिया पे देखा है, जिसमें उन्होंने बड़ी तारीफी कलमात अदा किए तालिबान के लिए, आई थिंक इट वाज इन बैड टेस्ट। हमें दहशतगर्दी का एक प्रॉब्लम है, हमें उसको सॉल्व करना है। और बैड टेस्ट नहीं, ये बुज़दिलाना मुसालियत है। वेरी फ्रैंकली दिस इज द अपीसमेंट आई मीन ऑफ टेररिज्म। ये अपीसमेंट जो है, शहबाज साहब के बयान मौजूद है बतौर वजीर आला कि जी आप पंजाब में ना हमले करें, हम तो आपको कुछ नहीं कह रहे। सियासतदानों के अंदर ही क्लैरिटी मौजूद नहीं है। आप अगर उनको मगर कह रहे अपीसमेंट, तो शहबाज साहब बाजी में क्या करते रहे? हाँ भी आनी चाहिए क्लैरिटी। देखिए हमें ये सारे बहुत बड़े चैलेंजेस हैं, सही बात। और इन चैलेंजेस के लिए अल्टीमेटली बहुत अगर आपस में आप और मजीद आगे आपस में उलझ जाएंगे तो एक ना एक दिन तो फिर भी आपने बैठना है। दुरुस्त बात है। और तो आप उस स्टेज पर क्यों जाना चाहते हैं? मगर पार्लिमानी इंतखाबात से खान साहब कह रहे हैं कि अब बाइकॉट, पार्लिमान बेशक जैसी भी है हमेशा ऐसी रही है, वही एक हिस्सा है ना। आपके ख्याल में क्या ये बाइकॉट भी मेरे ख्याल से हमारी तजवीज़ तो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन के प्लेटफॉर्म से तहरीक इंसाफ के दोस्तों को यही होगी कि बाइकॉट ना करें। इसलिए ना करें कि ये आपको एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करते हैं। हम भी ये चाहेंगे कि बाइकॉट ना करें, वहां मौजूद रह के अपनी बात करें। 20 सितंबर को बाई इलेक्शन है लाहौर में, वजीराबाद में, सियालकोट में, हर जगह आप अपने जलसे करें, जुलूस निकालें, रैलियां निकालें।
एक इलेक्शन कैंपेन में आपको कौन रोक सकता है इन चीजों से? और एक ये आपको मौका मिलेगा। हमें पता है कि फॉर्म 47 इशू हो जाना है, जिसकी राह निकलती है जिस पर से बहुत ये बिल्कुल। अच्छा, आपने ऑफिशियली उनको एडवाइस कर दिया। मैं पीटीआई से बाद में पूछ रहा हूँ कि किसी और वक्त में, या आप कुछ कहना पीटीआई की पार्लियामेंट्री पार्टी का भी यही ओपिनियन था और उमर अयूब साहब सारे ने यही कहा है कि हमें लड़ना चाहिए। अब देखें अल्टीमेटली खान साहब का फैसला है, मगर आज दोबारा भी वही आया है। अगर ट्विटर के अलावा देखें तो उनका फैसला शायद बदल जाए, लेकिन ट्विटर पे तो कुछ और ही उनका फैसला आता है। बहरहाल गुफ्तगू नाज़रीन, आप फैसला आपका।